السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کیا آپ حاضرین و ناظرین خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج میں آپ سامعین و ناظرین کی خدمت میں موذی مرض کے لیے وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص کسی موذی مرض وغیرہ میں گرفتار ہو وہ 13, 14, 15 تاریخ کے روزے رکھے اور افطار کے بعد بکثرت اس اسم کو پڑھا کرے اور پانی پر دم کر کے پیے. انشاءاللہ وہ مرض دور ہو جائے گا. اور وہ یہ ہے المجید. مزید اچھی اچھی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیرا.